منجوشوری میں مدرسہ عربیہ شمس العلوم زیر اہتمام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کانفرنس منعقد کی گئی۔ جلسے سے جمعیت رکن قومی اسمبلی آغا محمود شاہ سینٹر، مولانا فیض محمد صوبائی ڈپٹی جنرل سیکریٹری، میر نظام الدین لہری، ضلعی امیر مولانا بشیر احمد جمالی سمیت دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا۔ کانفرنس میں سابق صوبائی نائب امیر مولانا عبداللہ جتک، امیر عبدالواحد پندرانی، میر امام الدین عمرانی، سابق جنرل سیکریٹری فضل محمود مینگل، مولوی عبدالرحمن پندرانی سمیت سینکڑوں کارکنان نے شرکت کی۔ مقررین نے کہا کہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل پیرا ہو کر انسان کامیابی کی راہ پر گامزن ہو سکتا ہے، جس سے دنیاوی اور آخرت کی زندگی کو سنوارا جا سکتا ہے۔ سلیکٹڈ حکمرانوں نے عوام پر روزانہ کی بنیادوں پر نئے ٹیکسز لاگو کر کے عوام کو نان شبینہ کا محتاج بنا دیا ہے۔ قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان کی جانب سے شروع کی گئی تحریک کے سب جلد عمران کا ٹولہ گھر جائے گا۔ تحصیل تمبو اور بابا کوٹ میں موجود صوبائی حکومت اور محکمہ اریگیشن کی نااہلی کے سبب ذمہ داروں اور کسانوں کو زرعی پانی فراہم نہیں کیا جا رہا ہے، جس کے سبب ان کی فصلوں کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ ترقیاتی دعوے صرف کاغذی ہیں، عوام آج بھی بنیادی سہولیات سے محروم ہیں۔ جمعیت علماء اسلام حقیقی طور پر عوام کی ترقی خوشحالی کی ضامن ہے۔